جن لوگوں کی یہاں تک رسائی نہیں ہو پاتی وہ کسی اور شے کو اپنا محبوب اور مطلوب بنا کر اس کی پرستش شروع کر دیتے ہیں کوئی ان کی پرستش میں مبتلا ہو جاتا ہے کوئی قوم کی کوئی وطن کی کوئی کس چیز کی پرستش میں مبتلا ہو جاتا ہے اور کوئی کس چیز کی پرستش میں علامہ میں اقبال نے کہا تھا تہذیب کے آذر نے ترشوائے صنف اور مسلم نے بھی تعبیر کیا اپنا حرم اور ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے جو پیرہل اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے مومن تو اللہ کی عظمت میں جیتا ہے میرے بھائیوں مومن اللہ کی عظمت میں جیتا ہے مخلوقات کی عظمت میں نہیں وہ کہتا ہے کہ میرا مرنا میرا جینا اللہ کے لیے ہے میری جان و مال اللہ کے لیے ہے زمین اللہ کی ہے اس پر اللہ کا نظام ہو ہمیں آزادی اللہ نے دی ہے تو یہاں لاڑ پکالے کا نظام نہیں بلکہ اللہ کا دیا ہوا اور اللہ کا نازل کردہ قانون قانونی الہی کا نظام ہونا چاہیے جو لوگ اللہ کی قدرتوں پر غور و فکر کرتے ہیں وہ سب سے زیادہ ذکر کرنے والے بن جاتے ہیں کیونکہ انہیں معرفت حاصل ہو جاتی ہیں سورت آل عمران میں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ہے <تصفح> <"اللدين يغبرون> اللہ قرون معرفت والے کون لوگ ہیں جن کو اللہ کی معرفت حاصل ہوتی ہے یہ وہ لوگ ہیں اللہ اللہ جو اللہ کو یاد کرتے ہیں کس طرح یاد کرتے ہیں ہر حالت میں یاد کرتے ہیں اللہ نے فرمایا کہ یا موبا کھڑے اور بیٹے ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے ہیں والا جنوبہم اور اپنے پیروں پر فی اور آسمانوں اور زمین کی خلقت پر غور کرتے رہتے ہیں جب وہ آسمان اور زمین کی خلقت پر غور کرتے ہیں جب اللہ کے اس بنائے ہوئے کائنات کے نظام پر غور کرتے ہیں تو ان کے دل سے دعا آتی ہے اور وہ دعا کیا ہوتی ہے وہ دعا یہ ہوتی ہے ربنا ما بے پرور یہ کارخانہ یہ کائنات یہ کارخانہ کائنات بے مقصد نہیں پیدا کیا ہے فقنا عذاب النار تو اس بات سے بات ہے کہ کوئی ابز کام کرے ستوحى بيت وزك يا زاه سلمجاح والهكم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياء والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون هر قسم کے حمد تحمدات كبرياء برائي مزرگ اللہ وحد بلولا شريف کے لئے ہے تمام کائنات کا خالق وحدہ اللہ شریک ذات ہے اپنی ذات اور تمام صفات میں لا شریک ہے اس کا کوئی شریک نہیں ہے. اور جنوں اور ہم انسانوں کی ہدایت کے لیے رہنمائی کے لیے آسمان سے کتابیں نازل فرمائی ہیں اور اپنے پیارے مندوں کو رسول بنا کر بھیجا ہے ہماری رہنمائی اور ہدایت کے لیے اللہ سبحان اور تعالیٰ کے عبدالسلام کے بعد بے شمار لا تعداد و سلام موثر انسانیت حاضیہ عالم امام اعظم امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم البقرہ سے دو آیتیں میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے عنایات کی روشنی میں مختصر بیان کریں گے اللہ رب العالمین ہمیں حق بیان کرنے اور حق فرآم کرنے کی توفیق عطا فرمائے آیات کی روشنی میں آج جو ہمارا موضوع ہے وہ موضوع ہے معرفت الہی اور معرفت الہی میں توحید کی تعلیم سب سے بڑی چیز ہے معرفت الہی میں توحید کی تعلیم سب سے اول ہے سب سے مقدم ہے جو ملت ابراہیم کی وراثت کی حیثیت سے امت مسلمہ کی طرف منتقل ہو گئی ہے عزیز سامن اکرام, سامن اکرام اللہ سبحانہ وتعالی کی معرفت حاصل کرنا بہت لازمی ہے بغیر معرفت کے عبادات میں اصل روح پیدا نہیں ہو سکتی عبادات میں ہم جو نمازیں پڑھتے ہیں قرآن کی تلاوت کرتے ہیں صدق و خیرات دیتے ہیں نیکی کے کام کرتے ہیں بھلائی کے کام کرتے ہیں ان تمام عبادات میں محبت اور اخلاص اور آجزی یہ تینوں اہم ترین چیزیں ہیں اور یہ معرفت کے ذریعے حاصل ہو سکتے ہیں اگر بندے کو اللہ کی معرفت ہے اللہ کی قدرتوں کی پہچان ہے تو اس کی عبادتوں میں محبت بھی ہوگی اخلاص بھی ہوگا اور آجزی جی بھی میں ہوگی ایک مثال سے سمجھیے کہ معرفت پہچان یہ کتنی اہم ہے پہچان عالمات اتنے اہم چیز ہیں اس کے ایک مثال دیتا ہوں جب قائدے کا ایک اجنا طالب علم حرون کی پہچان کی طرف دھیان نہ دے بس وہ کیا کریں رٹے رٹائے الفاظ سناتا رہیں وہ الفاظ تو یاد کرتا رہیں مگر حروف کی پہچان اسے نہ ہو وہ طالب علم آگے سبق میں ترقی نہیں کر سکتا بالکل اسی طرح اللہ سبحانہ و کی عبادات کے ساتھ ساتھ ہمیں معرفت کی طرف بھی توجہ دینی چاہیے سورة البقرس سے دو ایتیں میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں جن دو ایتوں سے واضح ہوتا ہے کہ معرفت کے حصول کے لیے معرفت کے حصول کے لیے آپ یہ چاہتے ہیں کہ مجھے اللہ کی معرفت حاصل ہو جائے مجھے اللہ رب العالمین کی پہچان کا محق ہو جائے تو اس کے لیے میرے بھائیوں اللہ سبحانہ و تعالی کی قدرتوں پر غور و فکر کرنا لازمی ہے اس کے لیے کیا ہے اللہ تعالیٰ کی قدرتوں پر غور و فکر کرنا لازمی ہے جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی سرت البقرہ کی ان آیات کا ترجمہ ذرا ملاحظہ فرمائی ہے ترجمہ ہے اور تمہارا الہ ایک ہی الہ ہے یعنی جس طرح اس سے قبل اہل جنت کا ذکر ہوا اہل جہنم کا ذکر ہوا کہ دنیا میں کچھ لوگ برائی کے راستوں پر چل نکلتے ہیں نفس اور شیطان کے غلام بن جاتے ہیں ان کے لیے آخرت میں جہنم ہے اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کی عبادات کرتے ہیں اور جو لوگ اللہ کی فرما برداری میں آجزی کے ساتھ یہ مختصر اور پانی زندگی گزارتے ہیں ان کے لیے کیا ہے جنتیں ہیں تو یہ اللہ رب العالمین نے نتائج پیدا انسانوں کو پیدا فرمایا اور انسانوں کے اعمال ان عامال کے نتائج یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے کیونکہ وہ ایک ہی الہ ہے اس کے سوا کوئی الہ نہیں وہ رحمان و رحیم ہے بڑا مہربان ہے نہایت رحم کرنے والا ہمارا رب ہمارا خالق ہمارا مالک ہمیں پیدا فرمانے والا اور ہمیں کشت نما دینے والا ہمیں پیدا فرمایا ہم بالکل چھوٹے لالک تھے اور وقت کے ساتھ ساتھ ہم بڑھتے گئے جوانی کو پہنچے اور پھر بڑھاپے کے اثرات ظاہر ہوئے تو یہ اللہ العالمین نے یہ نظام چلا اور اللہ کی قدرتیں یہ تو وہ رحمان اور رحیم ہے اور فرمایا یقیناً یقیناً آسمان اور زمین کی تخلیق میں آسمان اور زمین کی تخلیق میں اور رات اور دن کے الٹ پیر میں کبھی راتیں بڑی اور دن چھوٹے کبھی دن بڑے ہو جاتے ہیں اور راتیں چھوٹی تو یہ جو الٹ پیر ہیں اور ان کشتیوں اور ان بڑے بڑے جہازوں میں جو سمندروں میں یا دریاؤں میں لوگوں کے لیے نم بخص سامان لے کر چلتی ہیں اور اس پانی میں اللہ فرماتا ہے اور اس پانی میں جو اللہ نے آسمان سے اتارا ہے یعنی بارش کا پانی اور الحمدللہ آج کل بارشوں کا سلسلہ شروع ہوگا یہ سڑکیں ہیں کہ دریا بن گئی ہیں اور یہ کاریں ہیں کہ کشتیاں ہیں یعنی کراچی کی جو گاڑیاں وہ روٹوں پر پانی کی وجہ سے اس طرح تیر رہے ہوتے تھے گویا کہ یہ کیا ہے کوئی گاڑیاں نہیں ہیں بلکہ کشتیاں ہیں یہ بہتی جا رہی ہیں پانیوں پر نہیں پٹرول بھی لیکن روا ہے تو میرے بھائیوں اللہ نے فرمایا کہ اس پانی میں جو اللہ نے آسمان سے اتارا ہے اس میں اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں یہ وقار سامنے گرا بارش اللہ کی بڑی نعمت ہے لیکن یاد رکھیں کہ بعض دفعہ یہ عذاب بھی بن جاتی ہے اس لیے جب بھی اللہ العالمین سے بارشیں طلب کریں تو ہمیشہ اللہ سے رحمت والی بارش کا سوال کیا ان آیات میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے اور اس بارش سے زندگی بخشی زمین کو اس کے مردہ ہو جانے کے بعد اور ہر قسم کے حیوانات یعنی چرند پرند اس کے اندر پھیلا دیے اور ہواؤں کی گردش میں اور ان بادلوں میں جو معلق کر دیے گئے ہیں آسمان اور زمین کے درمیان یقیناً نشانیاں ہیں کچھ لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لے جو مخلوق ہوتی ہے نا مخلوق وہ ایک قسم کی خالق کی پہچان ہوتی ہے آپ کسی بھی چیز کوئی بھی چیز لے لے اور اس کے موجد کے بارے میں سوچے کہتے ہیں کہ فلاں چیز فلاں کی ایجاد ہے فلاں چیز فلاں کی ایجاد ہے فیس بک فلاں کی ایجاد ہے فلاں چیز فلاں کی ایجاد ہے فلاں چیز فلاں کی, فلا فلا کی ایجاد ہے حیرت ہوتی ہے نا کہ ایک انسان فلاں العالمین نے اتنی صلاحیتوں سے نوازا اور اس نے اتنی جو ہے ایجادہ دی ہے یہ ہوائی جہاز ہم کہتے ہیں فلاں کی ایجاد ہے بلا. اس نے تو اللہ رب العالمین کی دیوی صلاحیت اور عقل جو اللہ نے اسے دی اسے استعمال کر کے اس کو بر کار لا کر یہ اجادات کیے ہیں لیکن سوچئے یہ آسمان یہ زمین یہ سورج کلو ہونا غروب ہونا یہ بارشوں کا نظام یہ کتنا حیرت انگیز ہے اور کس قدر حسین ہے یہ اللہ رب العالمین کی قدرت کی نشانیاں ایک جنگل میں ایک چرواہا بکریاں چرا رہا تھا اس کے پاس چند بکریاں بھی تھیں چند اونٹ بھی تھے ایک شخص کا وہاں سے گزر ہوا دعا سلام کیا ایک دوسرے سے گفتگو شروع ہوئی اب اس نے چرواہے کا مزاق اڑانا شروع کر دیا کہ کیا جنگلوں میں تو یہ بکریاں چرایا کرے گا یہ اونٹ کبھی اللہ کو بھی پہچانا ہے آپ نے کیا تو اس نے راستے کی طرف دیکھا وہاں پہ مینگنی پڑی ہوئی تھی جس طرح بکریاں اور اونٹ کے تو کہاں یہ جو مینگنی ہے یہ بکری پر دلالت کرتی ہے یہ اونٹ پر دلالت کرتی ہے کہ یہاں سے بکریاں یا اونٹ گزرے ہیں یہ ان کی مہنگیاں ہیں اور یہ جو قدم کے نشان ہیں راستے پر قدم کے نشان ہیں یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہاں سے کوئی بندہ گزر گیا ہے تو یہ اتنے بڑے پچھو والا آسمان اور یہ اتنی کشادہ راہوں والی زمین اور یہ اتنے بڑے بڑے سمندر اور یہ ہوائیں اور یہ پورا نظام یہ کیا اللہ کی قدرت پر دلیل نہیں ہے یہ کیا اللہ کی قدرت کی نشانیاں نہیں ہیں لوگوں ان مظاہر فطرت کو دیکھو اور ان کے خالق اور مدبر کو پہچانو کس طرح وہ نظام چلا رہا ہے ان حیاتی افاقی پر غور اور فکر اور ان کے خالق کو پہچاننے کا جو عملی نتیجہ نکلنا چاہیے وہ یہ ہے کہ پھر محبوب اللہ ہی ہو پھر کون محبوب اللہ ہی ہو آپ کہتے ہیں فلاں سائنسدان اتنی اتنی ایجادات ہیں اور ہمارے لیے یہ زندگی اتنی جو ہے آسان بنا دی گئی ہے ان اجادات کے وجہ سے بعض دفعہ آپ کے دل میں اس کے لئے محبت پیدا ہو جاتی ہے تو میرے بھائیوں یا اللہ کی قدرت کی جو نشانیاں ہیں اس پر اور اور فکر کرو گے تو تمہیں اللہ کی معرفت حاصل ہوگی اور پھر اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ محبوب صرف ایک اللہ ہی ہوگا محبوب اللہ ہی ہو شکر اسی کا ہو اور اتحاد اسی کی ہو عبادت اسی کی ہو یہ سامین سامع اکرام ذرا سوچئے کہ جب سورج کہ جب اتنے بڑے سورج میں اپنا کچھ بھی نہیں ہے اسے اللہ نے بنایا ہے اور اسے حرارت اللہ العالمین نے عطا کی ہے چاند میں اپنا کچھ بھی نہیں ہے اسے اللہ نے بنایا ہوائیں چلانے والا بھی صرف ایک اللہ ہی ہے تو اور کس شے کے لیے کوئی شکر نہیں کوئی عبادت نہیں کوئی رکو اور سجدہ نہیں ساری عبادتیں صرف ایک اللہ کے لیے چنانچہ اللہ تعالیٰ ہی مطلوب و مقصود بن جائے وہی محبوب بن جائے گا کہ آپ کے دل سے یہ صدا ہے اللہ کی قدرت کی نشانیاں دیکھ دیکھ کر یہ آسمان اور زمین دیکھ کر یہ تو ہم ہر روز دیکھ رہے ہوتے ہیں اس لیے ہمیں حیرت نہیں ہوتی آسمان کو زمین کو سورج کو چاند کو ہم ہر روز دیکھ رہے ہوتے ہیں لیکن اگر کوئی ایجاد جو ہماری آنکھوں سے دور ہو اور ہم بالکل اس سے بے خبر ہو اور اچانک اس ایجاد کے بارے میں ہمیں علم ہو جائے تو ہمیں کتنی حیرت ہوتی ہے کہ بھائی فلاں سائنسدان نے یہ ایجاد کی ہے فلاح سائنسدان کی یہ ایجادات ہیں وہ تو اللہ کا ایک معمولی سا مخلوق ہے اور اللہ رب العالمین کی دیوی صلاحیتیں استعمال کر کے انہوں نے یہ ایجادات کی ہیں تو یہ جو بڑے آسمان اور یہ بڑا سورج جان اور اتنے بڑے بڑے سیارے اور یہ جو زمین ہے میرے بھائیوں اس زمین پر آپ سوچیں کہ یہ زمین ہم تو کہتے ہیں کہ زمین یا میں سائنسدان کہتے ہیں یہ بھی معلق ہے یہ بھی زمین بھی گھوم رہی ہے لیکن ہمیں اس کے گھومنے کا پتہ نہیں چلتا کیوں یہ اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں تو جب آپ اس طرح سوچیں گے اللہ کی قدرتوں پر تو آپ کے دل سے صدا آئے گی کہ لا محبوبہ اللہ میرا کوئی محبوب نہیں صرف ایک اللہ ہے لا مقصودہ ال اور کوئی مقصود نہیں مقصود اور میری زندگی کا مقصد یہ ہے کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے لا مطلوب الا اللہ اور کوئی چیز مطلوب نہیں بس اللہ کی نظام مطلوب ہے بھائیو جن لوگوں کی یہاں تک رسائی نہیں ہو پاتی وہ کسی اور شئے کو اپنا محبوب اپنا اور مطلوب بنا کر اس کی پرستش شروع کر دیتے ہیں کوئی انک کی پرستش میں مبتلا ہو جاتا ہے کوئی قوم کی کوئی وطن کی کوئی کس چیز کی پرستش میں مبتلا ہو جاتا ہے اور کوئی کس چیز کی پرستش میں علامہ اقبال نے کہا تھا تہذیب کے آذر نے ترشوائے سنب اور مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور انتظہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے جو پیرا حل اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے مومن تو اللہ کی عظمت میں جیتا ہے میرے بھائی مومن اللہ کی عظمت میں جیتا ہے مخلوقات کی عظمت میں نہیں وہ کہتا ہے کہ میرا مرنا میرا جینا اللہ کے لیے ہے میری جان و مال اللہ کے لیے ہے زمین اللہ کے ہیں اس پر اللہ کا نظام ہو ہمیں ازادی اللہ نے دی ہے تو یہاں لاڈ نکالے کا نظام نہیں ہے. بلکہ اللہ کا دیا ہوا اور اللہ کا نازل کردہ قانون ہے. قانونی الہی کا نظام ہونا چاہیے جو لوگ اللہ کی قدرتوں پر غور و فکر کرتے ہیں وہ سب سے زیادہ ذکر کرنے والے بن جاتے ہیں کیونکہ انہیں معرفت حاصل ہو جاتی ہے صورت آل عمران میں اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا ہے اللہ دین قر معرفت والے وہ لوگ ہیں جن کو اللہ کی معرفت حاصل ہوتی ہے یہ وہ لوگ ہیں اللہ دین اللہ کو یاد کرتے ہیں کس طرح یاد کرتے ہیں ہر حالت میں یاد کرتے ہیں اللہ نے فرمایا کہ یادا کھڑے اور بیٹے ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے ہیں وعلی اور اپنے پر فی فی اور آسمانوں اور زمین کے خلقت پر غور کرتے رہتے ہیں جب وہ آسمانوں اور زمین کے خلقت پر غور کرتے ہیں جب اللہ کے جس بنائے ہوئے کائنات کے نظام پر غور کرتے ہیں تو ان کے دل سے دعا آتی ہے

اور اللہ رب العالمین ہر قسم کے عیم سے باگے اور اللہ رب العالمین ہمیں جہنم کے عذابوں سے بچائے میرے بھائیوں معرفت کے لیے اللہ کے راستے پر چلنا پڑتا ہے اس کے لیے راستے کی پیچان بھی ضروری ہیں وہ کس طرح حاصل ہوتی ہیں فرمایا والذین جاہدو فینا لنہدینہو سبولنا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ اور جو لوگ ہماری راہ میں جد و جہد کریں گے ہم لازمان ان کی راجمائی کریں گے اپنے راستوں کی طرف زندگی کے راستے اللہ غلالم آپ کے لیے کھول دے گا جو اللہ کے دین کے لیے جد و جہد کرتے ہیں تو زندگی کے راستے اور جو بھی راستہ اللہ آپ کے لیے کھول دے وہ ایک سیاد مستقیم کی طرف نکلنے والا ہو جو لوگ ہمارے لیے قربانیاں دے رہے ہیں اور ہماری راہ میں جہاد کر رہے ہیں انہیں مطمئن رہنا چاہیے کہ ہم انہیں بے سہارا نہیں چھوڑیں گے ہم انہیں اپنے راستوں کی بصیرت عطا فرمائیں گے والذین محسن یہ اللہ, اللہ رب کا بادہ ہے اور یقیناً اللہ احسان کرنے والوں کے ساتھ ہیں جن لوگوں کا اللہ پر ایمان ہے اور ان کا ایمان احسان کے درجے تک پہنچ چکا ہے پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی راہ میں وہ اپنا دھن من اور دھن قربان کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہی رہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا انہیں تنہا نہیں چھوڑے گا اس کی تائید و نصرت ہر وقت ان کے ساتھ رہے گی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اپنی معرفت نصیب فرمائے اپنے دین کی معرفت نصیب فرمائے ہمیں صراطِ مستقیم پر استقامت کی توفیق عطا فرمائیں دنیا و آخرت کی بلائیہ نصیب فرمائیں اور دنیا و آخرت کے عذابوں سے ہم سب کو بچائے اللہ تعالیٰ بناہا دنا فی الدنیا خسنا وفی الاخرتِ حسنا وفی الان اعذاب النات آمین برحمت کیا رحمت, کیا رحمت کیا